बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सोशल डायरीज़ और मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान समरा नूर। नाज़रीन कराम, आज जिस शख्सियत से हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं वो एक मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर हैं। आपने स्ट्रेस मैनेजमेंट पे बहुत काम किया, टीचर हैं, ट्रैवलर हैं, राइटर हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। आइए आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं। जनाब अली अब्बास साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। जी वालेकुम सलाम। कैसे सर आप? वंडरफुल, ज़बरदस्त। कैसा आपका मौसम जा रहा है? मौसम बहुत अच्छा है जी। वैसे गर्मियाँ मैंने वैसे कई बचपन से नहीं देखा कि लाहौर में अगर देखें फर्स्ट जून है कल से जी, तो जून का मैंने कभी इतना अच्छा मैंने मौसम नहीं देखा आज तक। जी बिल्कुल ऐसे ही। सर आपके बारे में जब मैंने सर्च किया तो मुझे एक बड़ी शॉकिंग चीज़ नज़र आई वहाँ पे कि वो ये थी कि आपको शौक था आर्मी में जाने का। हाँ। और फिर आप आगे मोटिवेशनल स्पीकर की तरफ। तो सर मोटिवेशनल स्पीकर एक अलग चीज़ है और आर्मी एक अलग चीज़ है, तो आपका रुझान आर्मी से और इस तरफ कैसे आया? देखिए समरा, मैं जब 95 में आई गेस मैं भर्ती होने के लिए गया था, उस वक्त ना 4-5 प्रोफेशनल लोगों को पता थे, या लोग डॉक्टर बनते थे या इंजीनियर्स थे और या CSS करके किसी पोजीशन पे जाते थे या आर्मी में जाते थे। बस ये 4 ही प्रोफेशन हमें तो पता थे, हमें पता ही नहीं था कोई प्रोफेशन। और एक स्कीम होती थी जूनियर कैडेट स्कीम, उसमें आप मैट्रिक का जैसे एग्जाम देते थे आप, तो आपको ना वहाँ पे भर्ती कर लेते थे, तो फिर अगली आपकी जो स्टडी थी वो आर्मी में रहते हुए करते थे। जी। मैं वहाँ पे भर्ती होने गया, लेकिन मुझे ना वो लगा कि ये ना बड़ा कंजस्टेड सा माहौल है, मैं यहाँ पे ना आर्मी में सेट नहीं हो पाऊंगा, क्योंकि मैं अपनी लाइफ अपनी मर्जी से गुजारने वाला हूँ। आर्मी के तो रूल्स बड़े सख्त होते हैं, डिसिप्लिन, सुबह इतने बजे उठना, फिर इतने बजे सोना। फिर मैंने हिसाब लगाया कि मैं आर्मी में नहीं चल सकता, तो बस फिर ज़िंदगी गुजरती गई और फिर मैंने और भी काम काफ़ी सारे किए। तो फिर मुझे ये भी शोबा अच्छा लगा, मैंने कहा इसमें मज़ा है, फेम है और एंजॉयमेंट है, मीडिया है। जी बिल्कुल ऐसे ही। इसमें ज़्यादा मुझे चाम नज़र आया। देखिए वैसे ना मुझे मशहूर होने का शौक़ था। अच्छा, एक ऑप्शन ये थी मैं मॉडल बन जाता, दूसरा था मैं ड्रामे करता, ड्रामा आर्टिस्ट बन जाता, तीसरा था मैं सिंगिंग करता, चौथा था मैं कोई क्रिकेट में चला जाता, उसमें भी आपको फेम मिल जाता है। मैंने सारी कैलकुलेशंस की, क्रिकेट में भी बड़ी मेहनत करनी पड़ती थी। देखे ना 10-11 खिलाड़ी सिर्फ होते हैं, लेकिन ना हज़ारों भर्ती होना चाहते हैं, प्रोबेबिलिटी कितनी कम है जी। फिर मैंने कहा ये मुश्किल काम है। ड्रामे के लिए मैंने देखा कि मैं कोई इतना फिट नहीं हूँ, जिस आवाज़ सिंगिंग में मैं आवाज़ अच्छी नहीं थी, ठीक है। बाकी मॉडलिंग रहेगी, मॉडलिंग में मुझे बड़ा बोरिंग लगता था काम, क्या वापस चलना है। तो फिर मैंने देखा कि तमाम जो शोबा जात हैं इनका सवाल है, आपको एक सर्टेन टाइम तक आप बहुत मजबूत हैं, आपकी टांगें मजबूत हैं, तो आप फुटबॉल खेल सकते हैं या आप क्रिकेट खेल सकते हैं, आपके मसल्स पूरे हैं। तो इसी तरह आप थोड़ा सा आपका जो स्किन ढलकनी जब शुरू होती है तो आपको कोई भी एक्टर नहीं रखता जी, बिल्कुल। वो कहते हैं ये बूढ़ा बूढ़ा लगना शुरू हो गया, इसको नहीं रखते। अच्छा, उसके बाद अगर आपने मॉडलिंग करनी हो तो बिल्कुल ही उसका तो कैरियर बहुत छोटा है जी, फौरन से उसका कैरियर ख़त्म हो जाता है, खास तौर पर लड़कियों के लिए तो बहुत ही कम है। वो कहते हैं ये लड़की जो है ना, अब ये मॉडल बस ये थोड़ी सी ना इसकी अब स्किन डबल चिन हो गई है या थोड़ी सी ये चब्बी हो गई है, तो ये भी मॉडलिंग नहीं कर सकती जी, बिल्कुल। अच्छा, फिर मैंने ये तमाम शोबे देखे, फिर मैंने ये लगा शोबा कि जो इल्म का शोबा है इसमें शुरू में बहुत ज़्यादा आपको पजीराई नहीं मिलती, लेकिन फिर आप जैसे जैसे वक्त के साथ साथ आप इसमें महारत हासिल करते हैं, रिसर्च करते हैं और आप बूढ़े होते जाते हैं। अच्छा, ये वाहिद शोबा ऐसा है जितना आप बूढ़ा होते हैं आप उतना ऑथेंटिक होते जाते हैं, उतना आपका एक्सपीरियंस बढ़ जाता है, एक्सपीरियंस ही बढ़ता है और आपका नॉलेज अपना भी बढ़ा होता है। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर मुझे ये अच्छा लगा शोबा, मैंने कहा ये चूज़ करना चाहिए ताकि ज़िंदगी में थ्रू आउट लाइफ आखिरी लम्हे तक ज़िंदगी अच्छी गुजरे। ताकि ये अच्छा था। सर आपने ह्यूमन बिहेवियर पे भी बहुत काम किया है, तो क्या रवैये से शख्सियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है? रवैये से तो ही लगता है शख्सियत का अंदाज़ा। हज़रत अली ने कहा था कि अगर आपने किसी को देखना है कि उसका मिजाज कैसा है तो उसको गुस्से में देखें। और हमें आम लोग जब आपके ऑफिस में जो आपने रवैया अगर देखना हो तो हम जो आपके बॉसेस होते हैं, बॉस के सामने हर कोई शख्स जो है वो बड़ा अच्छा बन के और बड़ा प्यार से रिस्पेक्ट से बात करता है जी, बिल्कुल, क्योंकि ही डोंट हैव एनी अदर चॉइस जी, बिल्कुल। लेकिन अगर आपने रवैया देखना है तो वो सिक्योरिटी गार्ड के साथ, स्वीपर के साथ, पीएन के साथ और गार्डनर के साथ, इनके साथ देखें रवैया कैसा है, तब इंसान का पता चलता है। सर लेकिन हम मोस्टली ऐसे भी देखते हैं ना कि लोग जो दिखने में होते हैं वैसे होते नहीं हैं। अगर कोई इंसान बहुत ज़्यादा गुस्से वाला है
تو وہ ریئل میں اگر آپ دیکھیں تو وہ اتنا نہیں ہوتا, وہ صرف ایک ٹائم کے تحت ہوتا ہے کہ اس نے غصہ کر دیا یہ, لیکن آپ بعد میں دیکھیں تو وہ بڑا ہمبل پرسن ہوتا ہے. لیکن وہ تو دیکھیں ہر وقت تو کوئی غصے میں رہ بھی نہیں سکتا. ہاں جی وہ تو ہے. لیکن اصل پہچان انسان کی غصے میں ہی ہوتی ہے. اگر غصے میں اس نے اپنے الفاظ کو اور اپنے رویے کو کنٹرول نہیں کیا جی تو اس کا مطلب ہے اس کو اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں ہے. صحیح. سر جیسے ہم آج کل دیکھتے ہیں کہ یوتھ میں آج کل تو ٹین ایجرز میں بھی اسٹریس بہت زیادہ ہے, اسٹریس ہے, ڈپریشن ہے, انزائٹی ہے, تو ان چیزوں کو ہم اپنی زندگی سے کیسے نکال سکتے ہیں؟ انجوائمنٹس کم ہیں سمرا, مجھے لگتا ہے. ہاں جی یہ ہے, انجوائمنٹس کم ہیں, اسپورٹس لائف میں کم ہے. جی لیکن جب آپ کا اسپورٹس ہوتی ہے نا, آپ کی باڈی کی ایگزرشن ہوتی ہے تو آپ کی پوری باڈی کا کتھارسس ہو جاتا ہے. اور آپ انٹرٹینمنٹ میں نا لوگوں کو نا فکر بہت زیادہ ہے معاش کی. ہمیں اسٹوڈنٹ لائف میں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا زندگی میں کرنا ہے یا ہم نے کیا بننا ہے. میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ جو نسل ہے یہ ٹو مچ کیریئر اورینٹیڈ ہے. میں ان کو کہتا ہوں کہ اگر وہ ایجوکیشن میں ہیں تو ابھی ایجوکیشن کو انجوائے کریں اور اپنی ایکٹیویٹیز کو انجوائے کریں, آپ فرینڈ شپ انجوائے کریں, جو اس ایج کے تقاضے ہیں وہ آپ پورے کریں. جب آپ کی جاب آئے گی تو آپ دیکھ لیجیے گا کیا کرنا ہے. اگر آپ نے پریپریشن کرنی ہے تو ضرور کر لیں. اب پریپریشن میں آپ نے کمیونیکیشن اپنی بہتر کرنی ہے, نیٹ ورکنگ اچھی کر لیں, آپ کانفیڈنس اپنا انکریز کر لیں تو آپ بہتر زندگی گزار لیں گے. سر لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہے نا آج کل انوالو ہونا نہیں چاہتے, بڑے تنہا پسند ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اگر تنہائی پسند لوگ ہیں تو وہ پھر کوئی ایسا کام کر لیں, پروفیشن وہ پھر ایسا چوز کریں جس میں ان کے ساتھ نا لوگوں کے ساتھ میل جول نہ ہو. جیسے وہ گرافک ڈیزائننگ سیکھ لیں, وہ ایڈیٹنگ سیکھ لیں, وہ فری لانسنگ سیکھ لیں, وہ ایسا کام سیکھ لیں, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا کوئی کام سیکھ لیں, یا کوئی ایسا کام سیکھ لیں جو کمپیوٹر سے ریلیونٹ ہو, یا اکاؤنٹس کا کام سیکھ لیں, یا فائنانس کی فیلڈ میں چلے جائیں. جی بالکل. یا کسی سائنٹسٹ جیسے کام کرتے ہیں, سارا دن بیٹھ کے فارمولے بنا رہے ہیں. تو اگر وہ ایسی پرسنالٹیز سمرا ہوتی ہیں, دو طرح کی پرسنالٹیز ہوتی ہیں, ایک انٹروورٹ ہوتی ہے, ایک ایکسٹروورٹ ہوتی ہے. ہاں جی بالکل. اب آپ دیکھ لیں آپ نے جو پرسنالٹی ٹائپ ہے آپ کی, آپ اسی پروفیشن میں چلے جائیں تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. جی بالکل. سر ایک چیز ہم آج کل کے لوگوں میں دیکھتے ہیں, احساس کمتری. احساس کمتری انسان کی اپنی شخصیت پر کتنا نقصان کرتا ہے؟ احساس کمتری انسان کو آتی ہے جب وہ کمپیریزن میں پڑتا ہے. ہاں جی. سب سے اچھا کمپیریزن جو ہے وہ ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ آپ کا جو آج ہے وہ گزرے ہوئے کل سے بہتر ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس نالج ہے تو آپ کا نالج جو کل تھا اس سے آج بہتر ہو, اور اسی طرح جو آج ہے وہ پرسوں سے اس میں امپرومنٹ ہونی چاہیے. جو شخص اپنے ساتھ مقابلہ لگاتے ہیں ان کو نہیں ہوتی فرسٹریشن. ہاں جی ان کو نہیں ہوتی, کیونکہ ان کو محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ جی میں نے تو پچھلے سال 6 کتابیں پڑھی تھیں, آج میں نے 8 پڑھ لی ہیں. میں نے 6 شہر دیکھے تھے تو اب میں نے 2023 میں نے 10 دیکھ لیے ہیں. اسی طرح میں نے اگر میری 10,000 تنخواہ تھی تو اب 15 ہو گئی ہے. اچھا یہ کنٹینیوسلی اگر آپ کی گروتھ اور امپروومنٹ ہوتی جائے تو آپ کو اسٹریس اور فرسٹریشن نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ اپنا کمپیریزن کرنا شروع کر دیں, اب جیسے آج آپ نے یہ اینکرنگ کا کام شروع کیا ہے, آپ اگر پہلے دن سے ڈاکٹر شائستہ کو دیکھنا شروع کر دیں, نادیہ خان کو, نادیہ جمیل کو, اور یہ بڑی بڑی جو سیلیبریٹیز ہیں, تو آپ کو فرسٹریشن ہونی شروع ہو جائے گی, کیونکہ ان کو ایک عرصہ لگا اس مقام میں پہنچنے کے لیے. آپ کو بھی اتنا عرصہ لگ سکتا ہے اگر آپ نے وہ کی ڈائریکشن اور آپ کا اسکل سیٹ ٹھیک ہے. لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو کوسچننگ اسکل آپ کی طاہر صاحب کے انٹرویو میں تھی آج اسے بہتر ہونی چاہیے. جو تیسرا انٹرویو کرے وہ اس سے بہتر ہو, چوتھا اس سے بہتر ہو. اگر آپ کی اپنی ذات میں امپروومنٹ آ رہی ہے تو بہتر ہے. اگر آپ نے اپنا مقابلہ اپنے ساتھ لگایا ہوا ہے کمپیریزن, تو آپ کو اسٹریس نہیں ہوگا. لیکن دوسرے کے ساتھ لگا لیا ہے تو ڈیفینیٹلی ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے. سر ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل کے جو لوگ ہیں وہ شارٹ کٹ سے فیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, مطلب وہ محنت نہیں کرنا چاہتے, کچھ بننا نہیں چاہتے, بس وہ چاہتے ہیں کہ جیسے اس نے فیم حاصل کر لیا اسی طرح میں بھی فیم حاصل کر لوں. تو ایسا کیوں ہے, لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ کیوں بن گیا؟ اصل میں کیونکہ چام بہت ہے نا. ہاں جی. کیونکہ آزاد چائے والا کہہ رہا ہوں, وہ کیا نام تھا اس کا, چائے والا. ہاں جی ایک ہے آزاد چائے والا, تو ہے ٹرینر ہے. چائے والا وہ اس کی فوٹو آئی جی, وہ فیمس ہو گیا. ہاں جی وہ فیمس پارٹی ہو رہی ہے, اس نے ایک لڑکی نے کہا وہ فیمس ہو گئی. فیمس ہوئی. اسی طرح وہ ڈانس پچھلے دنوں آیا تھا ایک, ہاں جی وہ ڈانس والی لڑکی جو ہے وہ فیمس ہو گئی. لوگ دیکھتے ہیں کہ یار یہ انہوں نے 5-10 منٹ لگائے ہیں, ہاں جی, ان کو اتنا مقام مل گیا.
ड्रेसेस भी स्पॉन्सर हो रहे हैं, हाँ जी बिल्कुल ऐसे और ही है। इनको इंटरनेशनल टूर्स भी मिल रहे हैं, जी। ड्रामा में भी कास्ट होगी, वो लड़की हाँ पार्टी जी, हो रही है हाँ जी, वाली बिल्कुल। लड़की, फिर उसको आगे से ऐड भी मिलने शुरू हो गए, तो चार्म है ना। जी। लेकिन ये चार्म देखें, प्रोबेबिलिटी इसकी बहुत कम है। हम्म। कहीं लाखों में जाके कोई 2-3 लोग इस तरह के क्लिक होते हैं। हाँ जी बिल्कुल। लेकिन अगर कोई मसला नहीं, अगर आप ख्वाहिश रखते हैं क्लिक होने की, मैं इसको बुरा नहीं मानता, क्योंकि जैसे ही आप फेमस होते हैं तो आपके पास बिजनेस आना शुरू हो जाता है, जी। आपको लोग मुख्तलिफ इनवाइट करना शुरू कर लेते हैं। देखिए अब जैसे ये तीनों जो चारों मैंने आपसे नाम लिए, इनको तकरीबन पाकिस्तान के तमाम मॉर्निंग शोज ने इनवाइट किया, हाँ जी ऐसे ही है। तो पैसे भी दिए, जी। तो ये अच्छा नहीं उनको मिल गया पैसे। लेकिन इसकी ना रेशो बड़ी समरा कम है। जी। अगर तो आप एक्सपेक्टेशन लगा के रखेंगे तो हो सकता है आप दुखी हो जाएं। हम्म। आप कहीं चांस लें, ठीक है, हो जाए तो ठीक है, ठीक नहीं हुआ तो कोई ना हो मसला तो मैं अपना एक जो प्रोसेस है मेहनत का, स्ट्रगल का, स्मार्ट वर्क का, वो मैं करता रहूँ। नहीं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। सर आजकल हम देखते हैं कि सोसाइटी में जो जिनके पास वेल्थ है या वेल्थ ही ज़्यादा ज़रूरी है, लोगों में इंसानियत ख़त्म हो गई। सर आपने 5 बुक्स लिखी, उसमें से आपने 2 बुक्स जो हैं वो सूफीज़म पे लिखी हैं, तो आप हमारे देखने वालों को आसान अल्फाज में बता सकते हैं कि सूफीज़म है क्या? समरा, मैं जी क्योंकि मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट्स में स्टडी करता रहता था, सूफीज़म एक बेहतरीन स्कूल ऑफ थॉट है ज़िंदगी गुजारने के लिए। जी। आपको एक मज़हब, एक स्कूल ऑफ थॉट चाहिए होता है ज़िंदगी गुजारने के लिए, जिसको आपने फॉलो करना है। जी बिल्कुल। मुझे ये अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि इसके लोग बड़े धीमे मिजाज के हैं, प्यार करने वाले हैं, खाना खिलाते हैं, डराते नहीं हैं खुदा से, हाँ जी ये है। मोहब्बत करवाते हैं, उसके साथ साथ ये इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट में काम करते हैं। अगर आप इनसे कोई सवाल पूछ लें, बुरा नहीं मनाएंगे, सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं। अगर जवाब नहीं आएगा तो कहेंगे कि मुझे नहीं आता इसका, आप भी तहकीक करें, मैं भी तहकीक करता हूँ, तो आपको ना तहकीक की तरफ लगाते हैं। जी। तो इसलिए मुझे ये स्कूल ऑफ थॉट ज़्यादा बेहतर लगा। फिर मैंने इस पर रिसर्चेस की, लोगों से मिला, किताबें लिखी, और फिर लेक्चर्स भी दिए, फिर इस पर मैंने प्रोग्राम्स भी किए। तो इस तरह, क्योंकि सिंपल तरीका ये है, सिंपल सा इसका जो तशरीह है, वैसे मैं मुश्किल उस पर डेफिनेशन भी नहीं जाता। जो मुझे ये समझ आई है कि खुदा के साथ राब्ता जो है वो जी। करवाते हैं ये सूफिया इकराम है इंसान का डायरेक्ट, उनकी मुश्किलात को हल करने की कोशिश करते हैं। अगर उनके अंदर कॉन्फिडेंस कहीं कम हो गया है तो उनको कॉन्फिडेंट करने की कोशिश करते हैं, उनके मसले का हल करने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए मुझे ये लोग ज़्यादा पसंद हैं। सर जैसे हम आपकी लाइफ को देखते हैं तो आपको ट्रैवलिंग करने का बहुत शौक़ है। जी जी। आपने 17 मुल्क जो हैं वो ट्रैवल किए हैं। सर आपका सबसे फेवरेट जो ट्रैवल था वो कौन सा था? फेवरेट ट्रैवल, मुझे अक्सर ये सवाल किया जाता है। अच्छा, जब मैं सूफिया के साथ मिलता था, मैं कोई 200-300 लोगों से मिला, उसमें सूफिया करामी का ये सवाल हर शख्स मुझसे पूछता था कि आपको सबसे अच्छा सूफ़ी कौन लगे। जब मैं मुल्क भी फिरता हूँ तो मुझे यही लोग पूछते हैं कि सबसे अच्छा मुल्क आपको कौन सा लगा। तो मुझे सबसे अच्छा मुल्क हमेशा से यूके लगा, क्योंकि यूके ना मेरा पहली मोहब्बत थी मेरी। मैं दुबई में पैदा हुआ था, पाकिस्तान में मैं अरसा रहा, ये 2 तो मेरे कंट्री हो गए ना जहाँ पे मेरे वक्त पैदा हुआ, वक्त गुजारा। तो मैं जो 3rd कंट्री जो मैंने दुनिया में जो देखी थी वो यूके था। तो मुझे फिर उससे मोहब्बत हो गई, क्योंकि वो फर्स्ट लव था मेरा। और एक वैसे भी ना दिमाग में एक लोगों के ना, जिस मुल्क ने आपके ऊपर हुकूमत की हो, आपको वहाँ जाने का बड़ा शौक होता है। जी बिल्कुल। इसी तरह जितना भी अफ्रीकन्स हैं वो फ्रांस जाते हैं, उनका किबला फ्रांस है। जो हम पाकिस्तानी हैं, हमारा किबला जो है वो यूके है। एक दफ़ा ना वैसे ही यहाँ पे ओपन हो रही थी अबारी होटल में ना, तो मुझे पता चला, अब वीज़ा लेना बड़ा मुश्किल था यूके का। मुझे पता चला जी कि वीज़ा जो पहला होगा ना शख्स, उसको वीज़ा देंगे, डेफिनेटली ज़रूर देंगे। तो मैंने सोचा कि मैं ऐसा करता हूँ कि मैं सुबह के टाइम 8 बजे वैसे ही ओपन होनी है, तो मैंने कहा कि मैं ना रात को 12 बजे पहुँच जाता हूँ, ताकि मैं सारी रात वहाँ बैठ जाऊँगा और मैं ही फर्स्ट हूँगा, ठीक, और मुझे वीज़ा मिल जाएगा। तो क्या हर्ज है, मैं 10-12 घंटे बैठ जाऊँगा तो क्या मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा। अच्छा, मैं जब वहाँ पे गया तो वहाँ पे ऑलरेडी 500 लोग थे। मैं हैरान हुआ कि जो मैं सोच रहा था वही उन्होंने सोचा, सबने भी वही सोचा। खैर मुझे वीज़ा नहीं मिला था, लेकिन जिसको फर्स्ट जो उस वक्त था उसको वीज़ा उन्होंने दे दिया था। तो मुझे इतना शौक था, मैं कहता था कि यार दुनिया में अगर इंसान आया तो वो ऐसे ही ना खाना पीना और शादी करके और ऐसे ही ना मर जाए, वो कुछ करके जाए, वो कोई अपनी लाइफ को हाई पिच पे खेल के जाए, दुनिया घूमे,
لرننگس کرے, کتابیں لکھے, میڈیا پہ آئے, دوستیاں کرے, ایکسپیرینس حاصل کرے, ایکسپوجر لے, ایک فل آف لائف وہ جی کے جائے. کیونکہ دیکھیں لائف تو وہی ہے 60-70 سال کی سب کی, اس کے بعد تو آنی بھی نہیں ہے. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے جو مومنٹس ہیں وہ اچھے گزرے ہیں یا نہیں اچھے گزرے. مجھے لگتا ہے یہی ایک بہت بڑی انسان کی سکسیس ہے کہ کس نے مومنٹس اچھے گزارے ہیں. پھر میں نے مومنٹس اچھے گزارنے کے لیے یہ ٹیکنیکس دیکھی کہ میں ٹریول کروں, موویز دیکھوں, اسٹڈی کروں, کتابیں لکھوں, لیکچرز دوں, ٹی وی پہ آؤں. میں نے یہ 6-7 چیزیں دیکھی کہ یہ بڑی مزیدار ہے. تو یہ کر کے جانا ہے زندگی میں, ایسے نہیں جانا. سر آپ سے اگلا سوال آپ کی پرسنل لائف کے بارے میں ہے. آپ کو کبھی محبت ہوئی اپنی لائف میں؟ محبت تو میں روز ہی کرتا ہوں. نہیں سر, سچ کہہ رہی ہوں, آپ کو کبھی محبت ہوئی ہو؟ اچھا ٹھیک ہے. سر کہتے ہیں ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ اچھا, اور جو ناکام ہوتے ہیں ان کے پیچھے بہت ساری عورتوں کا ہاتھ ہوتا ہے. مطلب زندگی میں عورتوں کو بڑھا لیں آپ تو زیادہ کامیاب ہو جائیں گے. ہوتا ہوگا ڈیفینیٹلی, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کسی لڑکی نے کسی کو ریفیوز کر دیا شادی کے لیے, کہہ دیا یار تو فقرا ہے, تیرے پاس کچھ نہیں ہے. اس کے اندر ایک انزائٹی اور فرسٹریشن پیدا ہوئی, وہ کہتا ہے میں تمہیں کچھ بن کے دکھاؤں گا. تو پھر اس کو امپریس کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ وہ بن جاتا ہے. جیسے یہ تیرے میرے پاس تم ہو ڈرامہ بھی دیکھا, یہ پچھلے دنوں آیا, وہ بھی اس کی جو بیوی نے اس کے پیسے کی وجہ سے وہ اس کی طرف راغب ہوئی نا. جی بالکل. تو اس نے پھر پیسہ کمایا, بہت پیسہ کما لیا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جب آپ کہتے ہیں نا عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, تو عورت میں پھر ماں کو بھی شامل کریں آپ, جی بہن کو بھی شامل کریں, بیوی کو بھی شامل کریں, گرل فرینڈ کو بھی شامل کریں. لیکن جب ہم یہ جملہ بولتے ہیں نا, ہمارے دماغ میں صرف بیوی یا گرل فرینڈ ہوتی ہے دماغ میں. تو ہو سکتا ہے اگر آپ یہ تمام عورتوں کو اکٹھا کر لیتے ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی کامیابی. سر جب انسان اپنی لائف میں اتنی اسٹرگل کر رہا ہوتا ہے تو کئی لمحات ایسے آتے ہیں جہاں اس کو پرابلم فیس کرنی پڑتی ہیں, اس پہ کرٹیسزم کیا جاتا ہے. آپ پہ ایسا کوئی ٹائم آیا؟ مجھ پہ تو روز یہ رہتا ہے ٹائم. میں نے تو کل بھی ایک پوسٹ لگائی, مجھے کوئی 400 گالیاں پڑی اس پہ. ایسا کیوں؟ دیکھیں آپ جب کسی کے نظریات کے خلاف بات کریں گے, جی بالکل, جو آپ کے نہیں ہیں, تو لوگوں کو یہ بات اچھی نہیں لگتی. لوگ یہ چاہتے ہیں جو ہمارا نظریہ ہے, ہمارا اسکول آف تھاٹ ہے, اسی کو پروموٹ کیا جائے, اسی پہ بات کی جائے. لیکن میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ مجھے جو چیز اچھی لگتی ہے, میں کہتا ہوں کہ آپ اس طرح سے اس چیز کو ایسے اڈاپٹ کریں. اچھا, پھر کوئی بھی سبرا ایسی اسکول آف تھاٹ یا ایسی فلاسفی نہیں ہے جو سب کو کامنلی ایکسیپٹیبل ہو. دیکھیں نا, کوئی شیعہ ہے, کوئی سنی ہے, کوئی دیوبندی ہے, کوئی اہل حدیث ہے, کوئی تمام ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹس ہیں نا. تو آپ جو بھی بات کریں گے تو کسی نہ کسی کو وہ اچھی نہیں لگے, تو پھر وہ نیگیٹو کامنٹس آنا شروع ہو جائیں گے. جیسے آپ خان صاحب پہ تنقید کریں گے, آپ پہ نیگیٹو کامنٹ آ جائیں گے. آپ پیپل پارٹی پہ کر لیں, اس میں بھی کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو آپ پہ تنقید کر لیں. آپ نون پہ کر لیں. تو یہ ساری چیزیں, آپ کوئی بھی بات جب کسی کے مزاج کے خلاف کریں گے تو آپ پہ تنقید آنی شروع ہو جائے گی. اور کیونکہ ہمارا کام ہی مختلف ٹاپکس پہ, فلاسفیز پہ, کلچرز پہ, ہسٹری پہ بات کرنا ہے, تو ہم اپنی بات کو ایسا نہیں کر سکتے کہ وہ سب کو پسند آئے. جی بالکل, وہ ڈیفینیٹلی کسی کو نہیں. اچھا, پھر جب آپ پہ جب تنقید ہو رہی ہے, جو آپ نے کہا, تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں. پہلی بات کہ آپ نوٹس ہو رہے ہیں, جی نمبر 1. نمبر 2 بات یہ کہ آپ نے کوئی ایسی ڈفرینٹ بات کی ہے جس پہ آپ پہ تنقید ہو رہی ہے. جی, اور پھر ویسے کھلے دل سے بھی آپ سوچ لیں کہ یہ جو بات آپ کر رہے ہیں, یہ واقعی کیا میں غلط تو نہیں کر رہا. میں نے بعض اوقات ایسے کیا ہے, میں نے دیکھا ہے کہ جب مجھ پہ تنقید ہوئی تو میں نے دل سے پھر سوچا کہ یار واقعی میں نے یہ مسٹیک کی ہے. تو آپ کھلے دل سے اس مسٹیک کو مان لیں. اگر مسٹیک نہیں کی, اس میں ڈٹے رہے. بالکل. سر ہماری یوتھ کے لیے ایک میسیج. یہ سارے یوتھ کی میسیج تھے. نہیں تھا, چلیں ٹھیک ہے, رہنے دیں. نہیں. اچھا, مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ جہاں بھی میں جاتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں یوتھ کو میسیج دیں. یار یوتھ کے علاوہ لوگ نہیں ہوتے جو بزرگ لوگ ہیں یا جو یوتھ نہیں ہے, تو ان کے لیے تو میسیج ہونے چاہیے. لیکن سب لوگ کہتے ہیں کہ یوتھ کو فوکس کریں. سر آج کل یوتھ زیادہ ہے نا, تو اس لیے یوتھ زیادہ ہے. یوتھ کو میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ زندگی میں نا انجوائے کریں لائف کو, اور لائف میں جو بھی پروفیشن آپ نے چوز کرنا ہے اس سے ریلیونٹ آپ کے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات ہونے چاہیے. جی, کیونکہ جو انسان ہے وہ رزلٹ ہوتا ہے اپنے 7 لوگوں کا. آپ کے جو 7 لوگ ہیں نا زندگی میں, جن کے ساتھ آپ زیادہ ملتے ہیں, 7 لوگ,
آپ تقریباً ویسے ہوتے ہیں. اچھا جیسے اگر 7 لوگ ہیں, ان کی کسی کی 30,000 تنخواہ ہے, کسی کی 1 لاکھ ہے, کسی کی 50,000 ہے, کسی کی 2 لاکھ ہے, آپ ان سب کو پلس کریں اور تقسیم کر دیں 7 پہ, جو فگر آئے گا آپ کی بھی وہی سیلری ہوگی. تو آپ زندگی میں جو کرنا چاہتے ہیں آپ ان لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیں. آپ بلینئرز میں بیٹھنا شروع کر دیں. آپ کی ان کے ساتھ اگر دوستیاں ہیں تو کچھ عرصے کے بعد آپ بلینئر ہو جائیں. اگر آپ ایکٹنگ میں شعبے میں آنا چاہتے ہیں تو ایکٹرز کے ساتھ بیٹھنا شروع کر دیں. اینکرز بننا چاہتے ہیں اینکر کے ساتھ بیٹھنا شروع کر دیں. بس کچھ ہی دیر بعد آپ ایسے ہو جائیں گے. بالکل. تو آپ نے جو چیز سوٹ کرتی ہے آپ کو, آپ وہاں پہ وقت گزاریں. تھینک یو سو مچ سر. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سمرا نور کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.